अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, मैं हूँ आपकी राइटर पकीज़ा खान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और यहाँ मैं आज अपने नावल दश्त द ब्लैक रोज़ का एपिसोड 6 अपलोड करने जा रही हूँ। तो अगर आपने अभी तक पहले वाले एपिसोड नहीं पढ़े तो पहले इनको पढ़ लें ताकि स्टोरी की आपको समझ आ सके। और अपना फीडबैक अपने कमेंट, लाइक, शेयर से मुझे ज़रूर दें। चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। थैंक यू सो मच। कुछ देर बाद वो नीली आंखों वाला शहजादा अपने रब के हजूर सजदा रेस था। हाँ, वो नमाज के लिए नींद तर्क करने वालों में से था। नमाज खत्म कर वो अपने हाथ दुआ के लिए उठा चुका था। आंखों में चमक और चेहरे पर मुस्कुराहट। यकीनन वो अपने रब का शुक्रगुजार बंदा है। अपने रब की अता करदा नेमतों का शुक्र अदा करने के बाद वो बेड पर बैठे कुरान पाक पढ़ रहा था। कुछ देर बाद नरमी से कुरान बंद करता अपने लबों से लगा गया, या अल्लाह, मुझे अपने फर्मा बरदार बंदों में रख और नाफरमानी से बचा, कहता कुरान बेड के करीब बनी मखसूस जगह जो काफी ऊपर थी पर रख दिया। फिर बालकनी में आया और अपनी कमर को हाथ से सहलाने लगा। शायद इसे तकलीफ महसूस हो रही थी। कुछ कदम आगे आया, अतराफ का जायजा लिया और आंखें मूंद ली। अब एक गहरी सांस हवा में खारिज की। फजा साफ और पुरसुकून थी। इसे सूरज से पहले का ये मंजर पसंद था। वो इसे बाकायदा देखता और रूह तक को ताज़ा करता। क्या तुमने ऐसा शाही जवान पहले देखा है कभी? कुछ देर सुबह की रोशनी को अपने वजूद तक आने की इजाज़त देने के बाद वो वापस बेड के लिए मुड़ा कि अपने दरवाजे पर वसीम को देख एक चीख बुलंद की। आह, क्या मसला है यार तेरा? ऐसे तो शैतान भी नहीं आता किसी के कमरे में। चलो निकलो यहाँ से, आराम करने दो। वो बिस्तर से ब्लैंकेट को सीधा करता दाईं टांग ऊपर रख चुका था। मैं निकल रहा था तो सोचा याद करवा दूँ। आपकी याददाश्त कमज़ोर है ना? क्या ये सच में बॉडीगार्ड था? यार तुम कॉल करके बता सकते थे। बस सुबह सुबह अपनी शैतानी शक्ल से डराने तो ना आती ना। अब वो बिस्तर में था। ऐसा नहीं कर सकता था मैं। आज मसरूफ रहूँगा, शायद वक्त न मिले, इसलिए ज़रूरी था। वो ऐसे ही अपनी सारी बात करता था। ओहो, सच सच बोलो कि मेरी हसीन शक्ल से दिन का आगाज़ करना चाहते हो। अरे ना शर्माओ यार, कोई भी नहीं सुन रहा। अचानक इसे शरारत सूझी। वो जानता था वसीम अहमद इन बातों से कितना चिढ़ जाता है। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। वसीम तो एक पल में सूख हुआ था, लेकिन अब वो गुस्सा दबाते रोहान के कमरे से निकल गया। हा हा हा, वो अपनी चालाकी पर दिल खोल कर हंसा। इसके कहके की आवाज़ सीढ़ियों से उतरते वसीम अहमद के कान तक पहुंची, जो इसके गुस्से से लाल वजूद को और आग लगा गई। शैतान भी तुमसे पनाह मांगता होगा। अब बाबी लेगी हमारे बदले तुझसे। अच्छी जगह फंसा है तू बेटे। वसीम गुस्से में न जाने क्यों ये अल्फाज कह गया, लेकिन अगर ये अल्फाज रोहान सुन लेता तो यकीनन अब वसीम का घर से जाना मुश्किल होता। उधर रोहान अब नींद को सलामी पेश कर रहा था। आज वो आराम करना चाहता था। आखिर कल को वो अपने भाई की अदालत में पेश होने जा रहा था, जहां इस मासूम की एक न चलनी थी। गवाह, सबूत और फैसला एक ही शख्स को करना था। और इस बार तो अदालत 4 माह बाद लगनी थी और इसे इन 4 माह के एक एक काम का हिसाब देना था। और इस मामले में तो ये खुद बहुत बेरहम था। तो वो शख्स तो वो था जिससे इसने ये सब सीखा। आयमा बेबी, मैं आपको ले जाता हूँ। सर ठीक हो जाएं तो फिर आप इनके साथ मार्केट चली जाइएगा। वो अभी सोए हैं, इनकी तबीयत नासाज है। आपको समझना चाहिए। रुक जाएं खुदा के लिए। शामो बेचारे की सांस फूली हुई थी और वो आयमा के पीछे पीछे चलता इसको रोहान के कमरे में जाने से रोक रहा था। शामो, आप चुप रहें, मैं देख लेती हूँ इनको। आखिर क्या समझते हैं ये खुद को? वो तेज तेज कदमों से चलती खफकी से कह रही थी। बस बहुत हुआ, शामू ने आवाज़ बुलंद से कहा। आवाज़ इतनी ऊंची थी कि किचन में मौजूद शगस्ता के हाथ रुके। शामू, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? आयमा सबकी लाडली थी। घर के छोटे ऐसे ही होते हैं। इससे अगर कोई ऊंची आवाज़ में बात करता तो वो इसे अपनी तौहीन समझते हुए हर बार नाराज़ हो जाती। और दुनिया में सिर्फ 3 अफराद थे जो इसकी नाराज़गी ख़त्म कर सकते थे। इनमें से एक गोरे गधे बेच कर सो रहा था। वो बाकी 2 अफराद मीलों दूर रूस में बैठे थे। आंखों में नमी तैरने लगी थी। ठीक है, मैं चली जाऊंगी आपके साथ, लेकिन मुझे कुछ नहीं खरीदना। मेरा दिल नहीं है। आप अपना काम कर सकते हैं। बाई को नहीं उठाऊंगी मैं। वो जो भी थी, इसकी तरबियत मलिक मुराद और रोहान शाह ने की थी। वो अपनों से बड़ों का अदब एहतराम जानती थी। शामू को अपनी गलती का एहसास हो गया था। इसने नन्ही गुड़िया को दुख दिया था, लेकिन अब वो वसीम अहमद की बात भी टाल नहीं सकता था। वो जाने से पहले वार्न कर गया था कि रोहान आराम करना चाहता है तो शामू आयमा को ले जाए अपने साथ। वो मुराद से बात कर लेगा। वो अच्छा दोस्त होने का हक अदा करता था।
میری بات سنیں بیبی، میں آپ کو آپ کی من پسند آئس کریم کھلاؤں گا۔ شامو سیڑھیوں سے اترتی آئمہ کو دیکھ ہی سے روکنا چاہتا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، 3 لفظی جواب اور وہ اپنے کمرے میں گھس گئی۔ شامو اب شرمندہ سا باہر لان میں چلا آیا۔ وہاں یاسر کے ماں باپ تھے جو روحان کا شکریہ ادا کرنے آئے تھے۔ چاچا صاحب کہاں ہیں؟ ہمیں ان سے ملنا تھا۔ ایک ادھیر عمر عورت، کھلی سی فراک گھٹنوں تک آتی، بڑی سی چادر جس کے ایک کنارے کو وہ منہ میں دبائے ہوئے تھی، روحان کی موجودگی کا پوچھ رہی تھی۔ ابھی تو وہ گھر پر ہی ہیں لیکن سو رہے ہیں، تم لوگ پھر آ جانا، شامو نے آگاہ کیا۔ بھائی ہم کو بہت دیر لگتا ہے یہاں تک آنے میں، صاحب سے کہو نا کہ ایک بار مل لیں۔ اب کی بار یاسر کا باپ شامو سے درخواست کر رہا تھا۔ میں سمجھتا ہوں لیکن سر ٹھیک نہیں ہے، ابھی سوئے ہیں، میں کیسے انہیں اٹھا سکتا ہوں، خود سوچیں۔ شامو اب بھی اپنی بات پر اڑے ہوئے تھا۔ شاید وسیم احمد کڑی تاکید کر کے گیا تھا۔ وہ دونوں اداسی سے کندھے جھکائے وہاں سے نکلنے لگے کہ ایک آواز گونجی، رکیے 1 منٹ۔ روحان چھوٹے چھوٹے قدم لیتا ان کی طرف آ رہا تھا۔ یاسر کی ماں خوشی سے دوڑتے اس کی طرف آئی۔ صاحب میں بہت شکر گزار ہوں، میرے بیٹے نے تو جی توبہ کر لی ہے، اور آپ کی اور بڑے صاحب کی تعریف کرتے تو وہ تھکتا نہیں جی۔ بڑے صاحب؟ روحان زیر لب گویا ہوا۔ ظاہر ہے مراد سے کوئی ملا نہیں تو یہ الفاظ وسیم احمد کے لیے کہے جا رہے تھے، لیکن بات صرف اتنی ہوتی تو وہ گوارا کر لیتا، لیکن یاسر کے باپ کی بات پر روحان کی آنکھیں پوری کی پوری کھل گئی۔ صاحب وہ تو کہتا ہے وہ بڑا ہو کر بڑے صاحب جیسا بنے گا۔ روحان کو بے ساختہ کھانسی شروع ہوئی۔ آخر وسیم احمد کی رعبدار شخصیت سے ایک اور بچہ متاثر ہوا ہے، لیکن کیا ہو اگر یاسر بھی خان علی کی طرح متاثر ہوا؟ خان علی ایک 9 سالہ بچہ تھا جس نے انجانے میں وسیم احمد کو کچھ چوروں کی طبیعت درست کرتے دیکھا تھا، اور اس کے بعد وہ ہر روز گھر سے اسکول کا کہہ کر نکلتا لیکن پہاڑ پر جا کر لڑکوں کے ساتھ مار پیٹ کرتا۔ وہ وسیم احمد کی طرح بننا چاہتا تھا، بہادر، مضبوط مزاج اور دوسروں کو سبق سکھانے والا۔ روحان کے لیے یہ بات مناسب نہیں تھی کہ کوئی بچہ ایسے کام کرے، خاص طور پر ان کو دیکھ کر۔ روحان نے ایک پریشان سی نظر یاسر کے ماں باپ پر ڈالتے یاسر کو آج رات ملنے کا کہا، اور خود سوچوں میں ڈوبتا اندر کو جانے کے لیے مڑا، پھر رکا۔ ایسا کرو تم لوگ گھر جاؤ، ہم خود آئیں گے تمہارے گھر۔ یاسر کے باپ کی خوشی کا تو مانو ٹھکانا نہ رہا، وہ جی جی کہتے وہاں سے نکل گئے۔ ماں باپ کو آخر چاہیے ہی کیا اپنے بچوں کی بہتری کے علاوہ؟ اور یہ لوگ ان کے بیٹے کو واپس لائے تھے، ان کے لیے تو فرشتے تھے، اور فرشتوں کے گھر آنے کی خبر سے انسان کیسے خوش نہ ہو۔ سر کیا ہوا کوئی؟ شامو لاؤنج میں ایل شکل کے لیے ہوئے صوفے پر سار پکڑے روحان سے پوچھ رہا تھا۔ جب روحان نے اسے ٹوکا، آئمہ کہاں ہے؟ کھانا کھایا اس نے؟ وہ ناراض ہے، میں نے انہیں آپ کو جگانے سے روکا تو وہ شرمندہ سا بتا رہا تھا۔ ٹھیک ہے آپ اپنا کام کریں اور پلیز کچھ کھانے کو لا دیں، یا ایسا کریں کہ چائے لے آئیں، کھانا میں آئمہ کے ساتھ باہر کھا لوں گا، وہ کہتا آئمہ کے کمرے کی طرف مڑ گیا۔ کیا اجازت ہے اندر آنے کی؟ روحان محبت بھرے لہجے میں آئمہ کے کمرے کے دروازے پر کھڑا اجازت مانگ رہا تھا۔ 2 منٹ جواب نہ ملنے پر وہ خود اندر آ گیا۔ سامنے کے منظر کو وہ پہلے ہی سوچ چکا تھا، ظاہر ہے وہ ناراض تھی تو منہ پھلائے ہوئے تھی۔ روحان نے آرام سے اس کی اسٹڈی ٹیبل کی کرسی کھینچی اور الٹی جانب اس کے سامنے رکھ کر ٹانگیں دائیں بائیں پھیلا لی۔ آئمہ؟ آئمہ؟ جواب نہ آیا لیکن آنکھوں میں نمی اتری تھی۔ بیٹے ایسے ناراض نہیں ہوتے، اور اگر کچھ برا لگا تو آپ مجھے بتا سکتی ہیں نا، وہ نرمی سے کہہ رہا تھا۔ اگر آپ ایسے ناراض ہو کر کھانا چھوڑ دیں گی تو بیمار ہو جائیں گی، اور آپ جانتی ہیں کہ اس سے ہم سب کو تکلیف ہوگی۔ شامو نے بس اپنا کام کیا، آپ ان سے ناراض نہیں ہو سکتی، اور آج تو بالکل نہیں۔ آپ جانتی ہیں وہ ہمارے لیے بہت محنت کرتے ہیں، ہمارا خیال رکھتے ہیں۔ میں آپ کو دیکھنا چاہتی تھی، آپ 3 دن سے نظر نہیں آئے۔ اور شامو نے کہا آپ ٹھیک نہیں ہیں؟ بھائی میں شاپنگ کے لیے نہیں کہہ رہی تھی۔ آنکھوں کی نمی نے اپنا راستہ باہر کو بنایا اور اب وہ نرم گال پر موتی کی مانند گر رہے تھے، آنکھوں میں سرخی پھیل رہی تھی۔ روحان کو احساس ہو گیا تھا وہ کیا غلطی کر چکا ہے۔ آئمہ ایک ذہین بچی تھی، اتنی چھوٹی عمر میں وہ کمپیوٹر کے کسی ماہر شخص کو شکست دے سکتی تھی، اور اس کا خواب اپنے مراد بھائی کے لیے ایک اچھی ہیکر بننا تھا۔ وجہ وہ ترکش چوزی تھی جو مراد کے گھر تھی۔ نازلین ایک بہترین ہیکر تھی، لیکن اس کے مغرور رویے سے آئمہ بہت پریشان رہتی تھی، اور اب وہ یہ کام سیکھ کر اپنے گھر سے
اسے چلتا کرنا چاہتی تھی۔ وہ اپنے بھائیوں کے معاملے میں کافی پوسیسو تھی اور مراد کی تو ہمراز بھی تھی۔ روحان سے محبت کچھ ایسی تھی کہ وہ اسے کہتی کہ وہ کسی مشکل میں خود کو نہ ڈالے۔ مجھے معاف کر دو آئمہ بچے، میں کچھ مصروف تھا، لیکن میں آئندہ خیال رکھوں گا، وہ بے حد محبت سے کہتا۔ اب اس کے پاس بیڈ پر بیٹھ گیا۔ چلو اب تم تیار ہو جاؤ، مجھے بھوک لگی ہے یار، وہ اسے منانا چاہ رہا تھا۔ آنسوؤں کو ہاتھ سے رگڑ کر صاف کرتے وہ سر حساب میں ہلاتی اٹھی۔ آپ اب خیال رکھیں گا اور مجھے سب کے لیے کچھ گفٹ لینے ہیں تو زیادہ ٹائم لگ سکتا ہے۔ اوکے میم، جیسے آپ چاہیں گی ویسا ہوگا، وہ مسکراتا باہر نکلا۔ اب وہ ایک بار پھر ایک سنجیدہ مرد لگ رہا تھا۔ ہاں کہاں ہو؟ 4 بجے تک فارغ ہو کر آ جا گھر، تیری بہادری ایک دن ہمیں لے ڈوبے گی یا کم از کم پاکستان نہیں رہنے دے گی۔ وہ فون پر سنجیدگی سے وسیم سے مخاطب تھا۔ میں کہہ دیا 4 تو بس 1 منٹ کی بھی دیر نہ کرنا، اور یاد رکھ کمینے، تیری وجہ سے آئی ہے یہ مصیبت۔ دوسری جانب سے کچھ کہا گیا تھا جس پر وہ مکمل لعنت ڈال کر اپنی بات کہتا گیا اور کھٹاک کی آواز سے فون بند کر دیا۔ وسیم بیچارے کی ہوائیاں اڑی تھی، آخر یہ دونوں بھائی بات کیوں نہیں سنتے؟ اور اب ایک اور خوف سر اٹھا رہا تھا کہ ایسا بھی کیا ہو گیا جو اس پر اور اس کی بہادری پر بات آ گئی۔ اگلا ایپیسوڈ جلد اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں۔ اللہ حافظ۔